اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین ناظرین گرامی انڈیا امریکہ اور اسرائیل کی خفیہ ایجنسیاں پاکستان کو مٹانے کے لیے خفیہ میٹنگ کر رہی تھیں اور میٹنگ کے دوران امریکی ایجنٹ بولا کہ ہم پچھلے کئی سالوں سے پاکستان کو تباہ کرنے کی پلاننگ کر رہے ہیں لیکن پاکستان جیسے غریب اور کرپٹ لوگوں سے بھرے ملک کو ابھی تک ہم کیوں ختم نہیں کر پائے حالانکہ پاکستان کو چھوڑ کر ہم عراق اور شام کو چند سالوں میں کیسے تباہ و برباد کر چکے ہیں لیکن سمجھ یہ نہیں آتا کہ پاکستان کیا چیز ہے ہماری اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ کیسے ضائع ہو رہی ہے ابھی یہ باتیں ختم بھی نہ ہوئی تھیں کہ اس میٹنگ میں اس نمبر پر کال آ گئی جس پر صرف ایمرجنسی میں کال آتی ہے اور صرف ٹاپ سیکرٹ لوگ ہی کال کر سکتے ہیں جب فون کرنے والے سے پوچھا گیا کہ کون تو جواب آیا کہ پاکستان کا گمنام ہیرو اور بولا کہ پاکستان کو قابو کرنا آپ کے بس کی بات نہیں کیونکہ پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے اور تم لوگ کتنی سیکرٹ میٹنگز کیوں نہ کر لو ہم سے چھپے نہیں رہ سکتے اور آئندہ سوچنا بھی مت کہ پاکستان کو تباہ کرنا ہے کیونکہ یہ تمہارے بس کی بات نہیں اس کے بعد کال کٹ جاتی ہے اور پھر سب ایجنٹ میٹنگ ادھر ہی ختم کر کے نکل جاتے ہیں معزز خواتین و حضرات آج کی ویڈیو میں پاکستان کی طاقت کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ پاکستان اپنی دفاعی صلاحیت امریکہ کے ہم پلہ کر چکا ہے اور جو پاکستان سوئی بھی نہیں بنا سکتا تھا وہ امریکہ کو دفاعی میدان میں مات دے رہا ہے دوستو میں ہوں ماجد ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب کے اس معتبر چینل کھوجی ٹی وی کو جس نے آج کی یہ زیر نظر ویڈیو کے لیے اسی حساس موضوع کا انتخاب کیا ہے لیکن ویڈیو میں آگے بڑھنے سے قبل حسب رواج میں اس قافلے میں شامل ہونے والے اپنے نئے دوستوں سے درخواست کروں گا کہ وہ پہلے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں معزز ناظرین پاکستان کے ساتھ اللہ کا کوئی خاص ہی معاملہ ہے اس ملک کو بھارت کی طرف سے بھی کئی تانے مل چکے ہیں کہ پاکستان سوئی تک نہیں بنا سکتا مگر پھر دنیا نے دیکھا کہ اس ملک نے دفاعی آلات و ہتھیاروں کی تیاری ملکی سطح پر شروع کی ریڈار اور لڑاکا طیارے بھی پاکستان خود بناتا ہے یہاں تک کہ پاکستان نئے جدید ترین تربیتی طیاروں کے علاوہ پانچویں نسل کے لڑاکا طیارے بھی خود بنانے جا رہا ہے پاکستان آئندہ چند سالوں میں سٹیل ٹیکنالوجی کے حامل مختلف قسم کے ہتھیار جن میں لڑاکا طیاروں کے علاوہ آبدوزیں اور مزید میزائل بھی شامل ہیں بنانے کے قابل ہو جائے گا پیارے دوستو ایٹم بم کی تیاری کے لیے جس مشین میں یورینیم کو افزودہ کیا جاتا ہے اس مشین کو سینٹری فیوج مشین کہتے ہیں یہ نہایت تیزی سے گھومتی ہے اور ایک سیکنڈ میں کئی ہزار چکر لگاتی ہے بعض وجوہات کی وجہ سے یہ صرف ایلومینیم سے ہی بن سکتی ہے اور اپنی تیز ترین رفتار کی وجہ سے چند گھنٹوں میں ناکارہ ہو جاتی ہے پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس نے سینٹری فیوج مشین سٹیل کی بنائی ہے جو کئی ہفتوں تک کارآمد رہتی ہے اس معاملے میں پاکستان نے امریکہ سمیت دنیا کے سارے ممالک کو پیچھے چھوڑ دیا ہے پاکستان اپنی بنائی گئی اس سینٹری فیوج مشین کی مدد سے پاکستان یورینیم کو 97% تک افزودہ کر سکتا ہے جس کے بعد آپ اس کو بے خطر ہو کر ہاتھ میں پکڑ سکتے ہیں کیونکہ اس کی تابکاری ختم ہو جاتی ہے جبکہ بھارت یورینیم کو صرف 50 سے 60% تک افزودہ کر سکتا ہے جس کے خطرناک تابکاری اثرات سے متاثر بھارتی ایٹمی پلانٹوں میں کام کرنے والے بہت سے مریض دیکھے جا سکتے ہیں لیکن اس سے بھی زیادہ بڑا نقصان یہ ہے کہ افزودہ یورینیم مختلف عوامل کی بنا پر پھٹ سکتی ہے مثال کے طور پر اگر کسی بھی بھارتی نیوکلیئر پلانٹ پر روایتی ہتھیاروں سے حملہ ہو تو وہ کسی ایٹمی دھماکے کی طرح پھٹے گا لیکن پاکستان کی افزودہ شدہ یورینیم اس خامی سے پاک ہے امریکہ نے کافی عرصہ پہلے یورینیم دھات کی ایک پرت بنائی جو دنیا کی سخت ترین دھات بن گئی اس دھات سے پھر امریکہ نے جنگی ٹینک بنانے شروع کر دیے عراق پر حملے کے دوران انہوں نے اپنے انہی ٹینکوں میں سے کچھ ٹینکوں کو بغداد میں داخل کیا جن پر صدام کی فوج نے اپنے سارے ہتھیار آزمائے لیکن ان ٹینکوں پر ذرا اثر نہیں ہوا جس کے بعد صدام کی فوج کے حوصلے پست ہو گئے دوستو پاکستان امریکہ کے بعد دوسرا ملک ہے جس نے وہی یورینیم کا برت بنانے میں کامیابی حاصل کر لی ہے مگر پاکستان فی الحال ایسے ٹینک بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے لیکن پاکستان نے اس دھات سے ایسے گولے ضرور تیار کر لیے ہیں جو ان ناقابل شکست امریکی جنگی ٹینکوں کو تباہ کر سکتے ہیں ایٹم بم بنانے کے لیے ایک زنجیری عمل کی ضرورت ہوتی ہے جس کے لیے یورینیم کی ایک خاص مقدار درکار ہوتی ہے
اس مقدار سے کم یورینیم کی صورت میں وہ زنجیری عمل شروع نہیں کیا جا سکتا۔ اس سے کم مقدار کو کریٹیکل لیمٹ کہا جاتا ہے۔ اس لیے ایٹم بم ہمیشہ بڑے حجم کے ہوتے ہیں اور ان کو صرف جہاز یا پھر میزائلوں کے ذریعے ہی داغا جا سکتا ہے۔ دوستو اب تک کریٹیکل لیمٹ سے کم مقدار سے ایٹم بم بنانے کی تمام کوششیں ناکارہ ہو چکی ہیں۔ کچھ سال پہلے جب اسامہ کو پاکستان سے پکڑنے کا ڈرامہ رچایا گیا تو اس کے بعد امریکہ نے پاکستان کے خلاف نہایت جارحانہ رویہ اختیار کر لیا تھا، جس پر سابقہ صدر پرویز مشرف نے امریکہ میں بیٹھ کر کہا تھا کہ پاکستان نے کریٹیکل لیمٹ سے کم یورینیم سے ایٹم بم تیار کرنے کی صلاحیت حاصل کر لی ہے، جس کو ایک بریف کیس میں لے جایا جا سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، پہلے یہی دعویٰ روس نے بھی کیا تھا، لیکن پاکستان کے معاملے میں کچھ اور گواہیاں بھی سامنے آئی ہیں جو کہ اگر سچ ثابت ہوئی تو پاکستان دنیا کی ان ساری بڑی طاقتوں کے لیے ایک بھیانک خواب بن جائے گا، کیونکہ صورت میں آپ جنگ کا خطرہ مول لیے بغیر اور ذمہ داری لیے بغیر کسی بھی ملک پر ایٹمی حملہ کر سکتے ہیں۔ بلا شبہ اس خبر نے امریکہ کے ہوش اڑا دیے تھے۔ ان کے بہت سے ماہرین نے اس کو پرویز مشرف کی امریکہ کو ڈرانے کی ایک چال قرار دیا، مگر سچائی اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن یہ ضرور ہوا کہ امریکی غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ ناظرین گرامی، اسامہ ہی کے واقعے میں اطلاعات کے مطابق امریکہ نے سٹیل ٹیکنالوجی کے حامل ہیلی کاپٹر استعمال کیے، جن کو ریڈاروں پر دیکھا نہیں جا سکتا۔ اس واقعے کے فوراً بعد امریکہ کی کچھ دھمکیوں کے جواب میں چوتھے دن پاکستان نے بابر میزائل کا کامیاب تجربہ کیا، جو کہ سٹیل ٹیکنالوجی کا حامل ہے اور ریڈار پر نظر نہیں آتا۔ اس تجربے نے امریکہ کے ساتھ ساتھ بھارت کو بھی حیران کر دیا، کیونکہ پاکستان نے سٹیل ٹیکنالوجی کا حامل ایک زیادہ خطرناک ہتھیار تیار کر لیا تھا، جس کی جدید صورت بابر 3 میزائل ہے۔ چند سال پہلے بھارت نے اسرائیل سے ایک انتہائی مہنگا اور جدید ترین ریڈار سسٹم خریدا تھا، جو زمین پر اسلحے کے ڈپو یعنی زمین پر اسلحے کی موجودگی کی نشاندہی کر سکتا ہے۔ جواب میں پاکستانی ماہرین نے کچھ ہی عرصے میں نہایت کم خرچے سے ایک ایسا نیٹ تیار کر لیا جو کئی ہزار سینٹی گریڈ درجہ حرارت کو روکے رکھتا ہے اور جہاز سے نظر نہیں آتا اور مختلف طرح کی لیزر شعاؤں کو بیکار کر دیتا ہے۔ صرف اس نیٹ سے اپنا اسلحہ ڈھانپ لیں تو بھارت اور اسرائیل کا جدید ترین اسلحے کی نشاندہی کرنے والا سسٹم بیکار ہو جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، بے شک قائد اعظم محمد علی جناح نے بالکل ٹھیک فرمایا تھا کہ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو ختم نہیں کر سکتی، لیکن امریکہ اپنی بھونڈی حرکتوں سے باز نہیں آتا۔ افغانستان میں اپنی مسلسل ناکامیوں کا ٹھنڈے دل و دماغ سے تجزیہ کرنے کی بجائے امریکی اب تک 9/11 کے ماحول اور مزاج سے باہر آنے کو تیار نہیں۔ اس لیے پاکستان کے خلاف دنیا کے ہر محاذ اور فورم پر ایک مقدمہ گھڑا جا رہا ہے۔ عالمی اداروں میں پاکستان کی مخالف فضا بنائی جا رہی ہے۔ پاکستان کہیں عالمی فورم پر اپنا مقدمہ لے کر پہنچے تو اسے کمزور کرنے کے لیے تمام حربے استعمال میں لائے جاتے ہیں۔ حد تو یہ ہے کہ امریکہ اور مغربی لابی جو باتیں چین اور روس کے بارے میں کہہ نہیں پاتی، وہ پاکستان کا نام لے کر کہی جاتی ہیں۔ پاکستان کو تختہ مشق بنانے کی اس مہم میں اعتدال اور توازن کے سارے سبق اور اصول فراموش کیے جا چکے ہیں۔ اس مہم کا ایک اور شاخسانہ پاکستان کے قریب مار کرنے والے ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے امریکی انٹیلیجنس کی ایک رپورٹ ہے۔ اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ واشنگٹن پاکستان کے تھوڑے فاصلے تک مار کرنے والے مخصوص نوعیت کے جوہری ہتھیاروں سے متعلق فکر مند ہے، اور یہ ہتھیار خطے میں جوہری جنگ کی وجہ بن سکتے ہیں۔ یہ رپورٹ امریکی انٹیلیجنس چیف ڈین کوٹس نے کانگریس کی کمیٹی میں پیش کی ہے۔ رپورٹ میں امریکہ کو درپیش عالمی خطرات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ پاکستان نے امریکہ کی اس رپورٹ کو افسوسناک قرار دے کر مسترد کر دیا۔ دوستو، پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں سے متعلق امریکہ کی یہ رپورٹ قطعی نئی نہیں ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ امریکہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے بارے میں کبھی بھی مہربان نہیں رہا۔ اس پروگرام کو بدنام کرنے کے اسلامی بم اور اس کے علامتی کردار ڈاکٹر قدیر خان کو مسٹر نیوک جیسے القابات سے نوازا گیا۔ سر جنگ ختم ہونے کے بعد ہی اس طویل اور اعصاب شکن جنگ میں پاکستان کی خدمات کا پہلا صلہ پریسلر ترمیم کی شکل میں دیا گیا، جب پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو بنیاد بنا کر پابندیاں عائد کی گئی۔ وہی امریکی صدر جو ان قراردادوں پر کئی سال تک ویٹو کرتا رہا، سر جنگ ختم ہوتے ہی قرارداد کو منو ان قبول کرنے پر مجبور ہو۔
फर्क सिर्फ ये है कि पाकिस्तान अमेरिका की जरूरत था और सर्द जंग के खात्मे के बाद ये जरूरत पूरी हो चुकी थी। पाकिस्तान और भारत के एटमी प्रोग्रामों के बारे में हमेशा अमेरिका के दोहरे मियार रहे हैं। सवाल ये है कि अमेरिका और भारत का पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होने का कोई मंसूबा नहीं है तो फिर उन्हें नसर मिसाइल से क्या परेशानी है। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे व्हाट्सएप और फेसबुक पर अपने दीगर दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज से जरूर आगाह रखिए। हमारी अगली वीडियो आने तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।